السلام علیکم، سہارا نیوز کے ساتھ میں ہوں عائشہ۔ چلتے ہیں ایک اہم خبر کی طرف۔ جی عائشہ، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ ڈیرہ اسماعیل خان محمد عمیر ڈپٹی کمشنر کی صدارت میں ہندو برادری کے لیے شمشاد گھاٹ کے لیے موجود جگہ کے انتخاب کے سلسلے میں ایک اہم اجلاس منعقد ہوا، جس میں متعلقہ محکمہ جات کے افسران اور ہندو برادری کے نمائندگان نے شرکت کی اور اپنے مسائل اور تجاویز سے ڈپٹی کمشنر ڈیرہ کو آگاہ کیا۔ ڈیرہ اسماعیل خان سپریڈنٹ واپڈا سٹی 2 انعام اللہ خان گنڈاپور کی بجلی چوروں کی روک تھام کے لیے کاروائی جاری۔ دین پور روڈ پر مارکیٹوں اور بلاخانوں کے میٹر اندر سے نکال کر باہر روڈ پر لگا دیے۔ سپریڈنٹ واپڈا کا کہنا تھا کہ ہم نے میٹر ریڈر کو بھی انتہائی سختی سے تلقین کی ہے کہ وہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہ کریں اور ریڈنگ صحیح لکھیں۔ ڈیرہ اسماعیل خان قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب پیغام جمعیت وزیرستان کنونشن سے خطاب کر رہے ہیں۔ تفصیلات کے مطابق ڈیرہ اسماعیل خان بائی پاس چوک پر جمعیت علماء اسلام کا وزیرستان کنونشن سے خطاب۔ قائدین جمعیت علماء اسلام کے عمائدین نے مولانا فضل الرحمان کا شاندار استقبال کیا اور جمعیت علماء اسلام کے کارکنوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ جی رپورٹ کر رہے ہیں عبدالستار سپرا، کرائم رپورٹر، سہارا نیوز، ڈیرہ اسماعیل خان۔